अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सर अमीन। आज नए वीलॉग से हाजिर हुआ हूं। आज बात करूंगा जो पीटीएम का इजलास हुआ है उस पर मैं बात करूंगा कि उसमें बड़ी आम दो चीज़ें थी। एक मुस्लिम लीग नून और एक दूसरी जो थी पार्टी थी। क्या इनका मौक़िफ़ जो था अपना अपना नैरेटिव जो था नवाज शरीफ का नैरेटिव था, या ये पूरी जो जितनी भी पोजिशन जमातें ये लेकर आगे जा सकती हैं, ये अफोर्ड कर सकती हैं या नहीं कर सकती। इजलास के अंदर इतनी तलखी हुई आपस में मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी के दरमियान, क्योंकि देखें आसिफ अली जरदारी जो था उसने एक स्टेटमेंट दी थी कि जनरल रहील के खिलाफ। तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर जो थे वो नवाज शरीफ थे, लेकिन नवाज शरीफ ने जरदारी के साथ मिलना भी गवारा नहीं किया और एक तयशुदा जो मीटिंग थी वो भी कैंसिल कर दी थी। और आसिफ अली जरदारी जो उस दौरान जनरल रहील रहे हैं जब तक, उस वक्त वो दुबई में शिफ्ट रहे। उसके बाद ये पार्टी को पता है कि हम एक रेड जो लाइन है वो क्रॉस नहीं कर सकते। उन्हें को पता है क्योंकि उनको उनकी सिंध में अपनी गवर्नमेंट मौजूद है और उसके बाद कौमी असम्बली के अंदर भी उनकी सीटें हैं, उनकी अक्सरियत है। तो वो नहीं चाहते कि ये जो तमाम हम खो के हम एक ख़ानदान को सिर्फ सपोर्ट करें, क्योंकि आसिफ अली जरदारी और पार्टी के अंदर भी ऐसे हैं जो अंदर से कुछ और हैं और बाहर से कुछ और कहते हैं ये, क्योंकि इनका बयानिया जो एक नहीं होता। आसिफ अली जरदारी ने इस मुनासबत से बिलावल भुट्टो से एक इंटरव्यू कराया जिससे स्टैब्लिशमेंट के वो करीब होना चाहते थे। आपने केसेस डिले कराए। आप देखें पे पार्टी के तमाम केसेस जो हैं उस पर कोई बात नहीं होती और तमाम केस जो हैं वो डिले चले गए। आसिफ अली जरदारी को पता था कि मुस्लिम लीग नून जो है वो पीटीएम का प्लेटफॉर्म यूज़ करके वो ऐसा करना चाहती है कि जिससे अपना फ़ायदा उठाना चाहती है, तमाम जमातों को इकट्ठा करके ये पीटीएम के कंधे इस्तेमाल करके ये अपना नैरेटिव इस्तेमाल करके और ये अपना फ़ायदा लेना चाहती है। आपको पता है कि जब कश्मीर की तारीख अरूज पर थी, इंडिया ने 370 और 358 को ख़त्म किया था, उस वक्त पाकिस्तान में एक मूवमेंट बड़ी अच्छी चल रही थी। तो इन्होंने एक फैज़ल रहमान से एक धरना करा के उस कश्मीर की मूवमेंट को इन्हें पीछे कर दिया था। और फ़ायदा किसको हुआ था? मुस्लिम लीग नून को हुआ था, नवाज शरीफ को हुआ था। नवाज शरीफ लंदन चला गया था। अब इसी तरह का ये एक ड्रामा इसी तरह नून लीग ने किया था। जब अंदर ये मीटिंग हो रही थी तो वहाँ पर सवाल उठाए गए, क्या हमने एस्टैब्लिशमेंट के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ या डीजीआईसी के नाम लेने हैं या नहीं लेने? तो पीपल पार्टी और दूसरी जमातों ने कहा कि हमने एक अपनी अपनी जमात का नैरेटिव छोड़ के हमने एक पीटीएम का नैरेटिव बेल्ट करना है जिससे हम जो ये तमाम इत्तेहाद बना है। लेकिन अंदर से ये पता चल चुका है कि नवाज शरीफ भी उस तरह की जो थी वो ज़बान नहीं इस्तेमाल कर रही, क्योंकि इनको पता है। मैंने पहले भी कहा मुस्लिम लीग नून का एक ट्रेंड चल रहा है, पीछे इनका बैक ट्रेंड है कि जब इनको ताकत मिलती है तो ये गड़बान से पकड़ते हैं और जब ये पावर में नहीं होते तो ये कदमों में पड़ जाते हैं। इन्होंने एक नैरेटिव लाया और जब वो देखा कि कामयाब नहीं हो रहा, एस्टैब्लिशमेंट जॉब नहीं दे रही, तो ये फिर उसके बाद आपने देखा कि तमाम के तमाम वो पीछे जाना शुरू कर दिया गया। और उसके बाद आपने मरियम नवाज की भी स्टेटमेंट सुनी। मरियम नवाज ने भी कहा जी कि हमारे जो बयान थे वो गलत रंग दिया, मीडिया ने दिया, फिर ये इस तरह का ड्रामा रचाया। असल में जो इनका मिशन है, मैं कल भी बात की है कि ये आवाम के लिए नहीं ये तमाम इत्तेहाद बना। आज आपने देखा होगा कि महंगाई पर कितनी दफ़ा इन्होंने बात की, वहाँ पर कितनी दफ़ा डिस्कस की। आज एक और पॉजिटिव खबर आई है कि हुकूमत ने यह फैसला किया कि हर शहरों में सस्ते बाजार लगाए जाएंगे और हर चीज़ें जो है ज़रूरत की जितनी भी चीज़ें हैं वहाँ पर उनको प्रोवाइड की जा रही हैं। गुजरांवाला के अंदर उनने 15 ऐसे स्टॉक लगा दिए गए जिससे प्राइस नीचे आना शुरू हो गई है। तो जब महंगाई का इशू खत्म हो जाएगा तो इनके पास तो कुछ नहीं रहेगा। इनका बुनियादी पहले दिन से ही एक ही मिशन है कि आपने केसेस किसी तरीके से ख़त्म कराया जाए। पीटीएम के जो इजलास में ये फैसला हुआ कि नए जो जलसे किए जाएंगे। अब इनको एक और इजलास बुलाना पड़ेगा कि हमने एस्टैब्लिशमेंट का नाम लेना है या नहीं लेना। लेकिन आपने जब देखा कि इनकी प्रेस टॉक आप सुन लें, जब मौलवी फैज़ल रहमान से सवाल किया गया कि आपने आर्मी चीफ का नाम लेना है या डीजीआईएस का नाम लेना है या नहीं लेना, क्या फैसला हुआ?
تو آگے سے بڑے اگریسو ہو گئے, غصے سے ان کو جواب دیا, کیونکہ انہیں پتہ چل چکا ہے کہ ہم اسٹیٹ کے ساتھ یا اسٹیٹ کے اداروں کے ساتھ ہم ٹکر نہیں لے سکتے. اندر سے یہ بکھلاٹ کے شکار ہیں ساری جماعتیں, کیونکہ پارٹی کو پتہ ہے کہ ہم نہیں چل سکتے ان کے نیریٹو کے ساتھ. یہ جو نیریٹو جا رہا ہے یہ بند گلی کے اندر جا رہا ہے نواز شریف کا. نواز شریف تو چاہتا ہے کہ کسی نہ کسی طریقے کے ساتھ یہ تمام ریزائن کریں, تمام کا تمام یہ سسٹم تمام جائے, اور اس کے بعد اگر چاہے مارشل لا لگتا ہے تو وہ بھی لگ جائے اس سے کوئی, کیونکہ اگر مارشل لا لگ گیا اس کے بعد یہ ہوگا کہ اگر پی سی او کے جج آئیں گے تو یہ جب جج یہ فیصلے کریں گے تو ہم عوام کے سامنے یہ موقف رکھیں گے جی کہ یہ جو جھوٹے تمام انتقام ہمارے ساتھ لیا گیا. تو یہ نواز شریف یہ چاہتا ہے, کیونکہ ان کو فائدہ ملتا ہے کہ یہ پیسہ ان کو بہت پیارا ہے نواز فیملی کو. شہباز شریف جو ہے اس پہ کرپشن جو ہے اس کے بھی چارجز ہیں, وہ بھی بڑی اپنا سمارٹ گیم کر کے وہ جیل میں چلا گیا. وہ اس نے خود سمارٹ گیم کی ہے کہ یہ نواز شریف اور مریم نواز جو ہے نا یہ آپس میں جو کچھ نیریٹو لے کر آ رہی ہیں آرمی کے ساتھ یہ کریں, اور میں جو ہے نا پتلی گلی سے اندر چلا جاؤں. یہ انہوں نے ڈرامہ کیا. پیپل پارٹی کا ایک انداز ہوتا ہے, آپ کو پتا ہے کہ جب پارٹی کا وزیر اعظم یوسف راضا جیلانی تھا تو اس وقت جان کیری وزیر خارجہ تھا امریکہ کا, تو اس وقت ڈرون ہو رہے تھے, تو اس وقت انہوں نے ان سے یہ بات کی کہ آپ ڈرون کرتے رہیں لیکن ہم عوام کو باہر سے آپ پہ تنقید کرتے رہیں گے. تو جب جان کیری واپس چلا گیا تو پارٹی کا بڑا سخت موقف آیا امریکہ کے خلاف, کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے بڑی کی ہے سختی کی ہے. تو وہاں سے جب بیان آیا کہ جان کیری نے کہا بیان آیا کہ یہ تو انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ آپ جو ہے نا ہم ڈرون کرتے رہیں گے اور اپنی عوام کو ہم جو یوسف راضا جیلانی نے کہا کہ ہم اپنی عوام کو پاگل بناتے رہیں گے. یہ ان کا پارٹی کا یہ وتیرہ آیا ہے, یہ دونوں سائڈ سے کھیلتے ہیں. ادھر کہا کہ ہم آصف علی زرداری نے کہا جی کہ ہم جو بھی پی ٹی ایم کا فیصلہ ہوگا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں, اور دوسری طرف جو ہے نا انہوں نے یہ بھی کہہ دیا, پرویز اشرف نے جو سابقہ پرائم منسٹر رہے انہوں نے یہ بھی کہہ دیا جی کہ یہ ہم کسی کے بیانیے کے ساتھ ایک جماعت کے بیانیے کے ساتھ ہم کھڑے نہیں ہو سکتے. یہ دیکھیں دونوں طرف انہوں نے وہ کام, ایک طرف ایک تیر کے ساتھ دو شکار کیے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آصف علی زرداری یا نواز شریف یہ خود تو نہیں آ سکے, ان کے جو نمائندے ہوتے ہیں آگے سے ترجمان ہوتے ہیں انہوں نے یہ اس طرح کی زبان اپنی جو موقف ہوتا ہے وہ اپنا ڈیلیور کر دیتے ہیں. اسی طرح حقان عباسی نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دی کہ ہم اگر اس نیریٹو پر نہیں چل سکتے تو ہمیں بتایا جائے کہ کس نیریٹو پر چلیں. تو یہ نواز شریف کا ہی, اس نے کہا جی یہ نواز شریف کے نیریٹو پہ چلنا پڑے گا. تو دوسری بات مولوی فیض الرحمان بھی بکھلاٹ کے شکار تھے. آج انہوں نے بھی مریم نواز اور نواز شریف کا جو نیریٹو ہے انہوں نے بھی اپنے پیچھے کھینچ لیا, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آفت صاحب ان کی جماعت کے تھے, انہوں نے اس کے اگینسٹ سٹیٹمنٹ دے دی. تو ان کی پارٹی کے اندر بھی وہ مولوی فیض الرحمان کے جو پارٹی ہے ان کے اندر بھی اسی طرح کے معاملات چل رہے ہیں. اور دوسری طرف مسلم لیگ نون کے, میں پھر بار بار بتا رہا ہوں کہ جتنے بھی کارکن ہیں وہ مایوس ہو چکے ہیں. جو نواز شریف اور ایاز صادق کا جو نیریٹو تھا یا مریم نواز کا نیریٹو ہے اس پہ وہ جو پریشان ہیں کہ ہم اپنی آرمی کے خلاف, اپنے اداروں کے خلاف یا سپریم کورٹ کے خلاف نہیں اس طرح کا نیریٹو لے کر نہیں جا سکتے. تو یہ ساری پی ٹی ایم کا آج جتنا بھی تھا یہ صرف آپس میں شاؤٹ کرنا, تلخ کلامی ہوئی ہے. اور یہ پی ٹی ایم کے اجلاس کی یا یہ جتنی بھی جماعتیں اکٹھی ہو کے یہ بنی تھیں ان کی ہوا نکل چکی ہے, یہ بکھلاٹ کے شکار ہو چکے ہیں یہ تمام جماعتیں. اب آرمی نے ان کو کوئی رسپانس نہیں دیا, جس کی وجہ سے یہ تمام لوگ بکھلاٹ کے شکار ہو چکے ہیں اور ایک دوسرے پہ جو ہے نا ابھی تنقید کر رہے ہیں. اگلا اجلاس پھر بلا رہے ہیں, دیکھتے ہیں اگلے اجلاس میں کیا ہوتا ہے. حکومت کو ایک ہی پرابلم ہے, اگر حکومت مہنگائی کنٹرول کر لیتی ہے تو ان کی جو رہی سہی کسر ہے وہ بھی نکل جائے گی. حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا, اداروں کو کوئی خطرہ نہیں ہوگا. اگر یہ مہنگائی پہ کنٹرول کر لیتے ہیں اور پاکستان کی عوام کو ریلیف ڈیلیور کر دیتی ہے حکومت عمران خان کی, جو کرے گی انہیں ہر حالت میں کرنا ہے, عمران خان نے ایک پرومس کیا وہ کرے گا, تو پھر ان کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی. تھینک یو سو مچ. اور میرا جو چینل ہے یوٹیوب آپ سبسکرائب کریں. تھینک یو سو مچ, شکریہ.